بعد ما دعوت جي هذا الحمد لله جی قدم گاہ کی زیارت کے بعد ہم لوگ یہاں آ گئے ہیں یہ برج کے پاس یہ اس کا اسٹاف تو مجھے نہیں پتا البتہ ہم لوگ یہاں کھڑے ہیں اور جو ہمارے کلائنٹس ہیں ان کا ویٹ کر رہے ہیں اور ندیم بھائی جو ہے وہ جو ویڈیوز اور تصویریں وہ اپڈیٹ کر رہے ہیں پیچھے سجاد بھائی ہیں ڈاکٹر علی وارث ہیں اور ڈاکٹر علی وارث کے دوست کہاں پہنچے ہیں آپ کے دوست کھڑے ہوئے وادوا گیٹ تو ان کو ڈاکٹر علی وارث کو وادوا گیٹ پہ بروڑو صاحب آئے ہیں جو کہ ڈاکٹر ہیں ان کے ساتھ پڑھتے ہیں وہاں ڈراپ کریں گے اور اس کے بعد ہم بیک ٹو پویلین ہوں گے اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں رات 5 بج گئے 7 بجے پہنچ جائیں گے کیونکہ 8 بجے میں اسام کی شادی میں جانا ہے اسام ہمارے کزن ہیں اسام حسین صاحب ان کی کراچی میں شادی ہے تو ان کے پاس ان کی شادی میں ہم جائیں گے انشاءاللہ